پچھلے دنوں لاہور میں مشاعرہ ہوا تو ایک لڑکا ڈانگ لے کے آیا بڑا بانس اس پر اس نے لٹکائی ہوئی تھی پھٹی پرانی پنے یہ فرمائش ہو رہی میں نے اسے کہا بچو میں تیرا مطلب سمجھ گیا کہ ڈانگ بنین سناؤ نہیں تو سارے کو ڈانگ دیا اور یہ نظم میں گیا ابھی حال ہی میں وہاں ماشاء اللہ کینیڈا تو وہاں ایک بچی 4 سال کی تھی اس نے مجھے یہ نظم سنائی 4 سال کی بڑی حیرت کی بات تھی تو اس کا باپ کہتا ہے حیران نہ ہوں اس نے تب یاد کی تھی جب یہ 2.5 سال کی تھی یہ ہے تو شکر ہے اس نظم کو بہت مقبولیت ملی ہے کئی زبانوں میں اس کے ترجمے ہو چکے ہیں نظم کے میں نیو جرسی گیا تو میں اسٹیج پہ چڑھو ہی تھلے رولا پہ گیا بنین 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 اور میں کیا خدا دا خوف کرو اور جرسی والے بنین مانا اچھا اس سے ایک وسطہ اس نظم پر تو میں باتیں کرتے جاؤں تو وہ میں نے مجھے میری زندگی میں ہاں عجیب واقعہ احمد ندیم قاسمی مرحوم میرے کہنے لگے انور کچھ لکھا ہے تو سناؤ میں نے بنین سنا دی تو تھوڑی دیر سن کے کہنے نے ایک اور فرمائش کرا میں کیا حکم کرو ایک بار پھر سنا دی تو اس کی بڑی تعبیریں ہوئی ہیں لیکن جو بات مجھے سب سے اچھی لگی وہ ایک آکسفورڈ کے پروفیسر نے کہا انور مسعود کی بنین اصل میں مغربی تہذیب ہے جسے ہم پہننے کی کوشش کر رہے ہیں پوری نہیں ہے بنین لین جانتے ہو ہیں جی بنین لے کے آندے ہو پاندے ہوتے بشک بولو بنین لین جانتے ہو بنین لے کے آندے ہو پاندے ہو تو پہنی نہیں پہ جائے تو لینی نہیں لے جائے تو دوسری باری پان جو گی بنین میں دیا گا پاؤ گے تو پہ جائے لاؤ گے تو لے جائے لے جائے تو دوسری باری پان جو گی رہ جائے بنین میری بدی آ بنین میری ٹاپ دی بڈیاں پوری آ میں نکے آنے ناپ دی چیز ہوے اصلی تے منہ پہ بول دی تو پنا گوری لگے رسی اتے ڈول دی جن ورے چاہو تسی ایس نو ہنڈا لو پھر پاویں بچیاں دا جنگ